Subscribe at E3346 channel on YouTube. غوثِ اعظم کا جہاں میں کیا سخی دربار ہے، اولیاء جتنے ہیں سارے سب کے وہ سردار ہیں۔ بغداد والے دولا روشن ضمیر، بغداد والے دولا روشن ضمیر، میرے پیرانے پیر، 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 میرے پیرانے پیر۔ بغداد والے دولا روشن ضمیر، بغداد پیرانے پیر، میرے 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 پیرانے پیر۔ یا غوث مجھ غریب کا ادنا سوال دو، یا غوث مجھ غریب کا ادنا سوال دو، بدکار بد نصیب کو کچھ دیکھ کے ٹال دو، حسین کے جلوے ہیں جینا تیری صورت میں، حسین کے جلوے ہیں جینا تیری صورت میں، تیرا نور ولایت سے سجا سہرا میرے میرا، تیرا نور ولایت سے سجا سہرا میرے میرا۔ معین الدین خواجہ نے تمہیں دولا بنایا ہے، معین الدین خواجہ نے تمہیں دولا بنایا ہے، فرید الدین بابا نے بڑا سہرا۔ بغدادی والے دولا روشن ضمیر، میرے پیرانے
نظر سے چوروں کو اب ڈال میرا کر دیا تم نے، نظر سے چوروں کو اب ڈال میرا کر دیا تم نے، جہاں جس نے پکارا گئے امداد کو میرا، سردار بغداد والے دولا روشن ضمیر، بغداد والے دولا روشن ضمیر، میرے پیرانے پیر، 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 بغداد پیرانے پیر، میرے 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 پیرانے پی
سجا سیرا میرے میاں